موزز سامعین، میڈیا میں ایک خبر بڑی زور شور سے گردش کر رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے رہنما علیم خان کو دوبارہ پنجاب کابینہ میں شامل کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ تاہم ابھی یہ واضح نہیں ہو سکا کہ انہیں کون سی وزارت دی جائے گی، لیکن دی نیوز کے صحافی طارق بٹ نے علیم خان کی دوبارہ کابینہ میں شمولیت کا سہرا نون لیگی رہنما رانا ثناء اللہ کے سر پر سجا دیا۔ تفصیلات کے مطابق دی نیوز کے صحافی طارق بٹ نے ٹویٹر پر اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ علیم خان کو پنجاب کابینہ میں دوبارہ شامل کرنے کا سہرا پی ٹی آئی لیڈرز کی فون کال لیک کرنے پر اصولی طور پر رانا ثناء اللہ کے سر جاتا ہے۔ اس فون کال نے تحریک انصاف کو مجبور کر دیا کہ وہ طویل عرصے کے بعد ناراض علیم خان کو وزیر بنائیں۔ طارق بٹ نے اپنے ٹویٹ کے ساتھ انگریزی اخبار کی ایک بڑی خبر کو بھی شیئر کیا، جس میں دعویٰ کیا گیا تھا کہ رانا ثناء اللہ اور علیم خان کے درمیان رابطہ ہوا۔ تاہم بعض ازاں علیم خان نے اس کی تردید کی۔ دی نیوز نے اپنی خبر میں دعویٰ کیا تھا کہ حکمران جماعت پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رکن علیم خان نے پاکستان مسلم لیگ نون کے صوبائی صدر رانا ثناء اللہ کے ساتھ ٹیلی فون رابطہ کیا۔ علیم خان کی جانب سے رانا ثناء اللہ سے رابطہ کیا گیا، جس میں تحریک انصاف کے رہنما کا کہنا تھا کہ وہ کچھ اہم امور پر بات کرنا چاہتے ہیں۔ رانا ثناء اللہ نے مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف سے فوراً رابطہ کیا اور اس پیش رفت کے متعلق آگاہ کیا، جس کے بعد رانا ثناء اللہ کو اس کے بارے میں مزید ہدایات تک انتظار کرنے کا کہا گیا۔ رپورٹ کے مطابق علیم خان کو تحریک انصاف کا ایک غیر مطمئن رکن قرار دیا گیا اور بتایا گیا کہ رانا ثناء اللہ تحریک انصاف کی اس غیر مطمئن رکن کو شہباز شریف سے ہدایات ملنے کے بعد جواب دیں گے۔ ذرائع کا کہنا تھا کہ مسلم لیگ نون کی قیادت تمام سیاسی آپشنز کا جائزہ لے گی، تاہم تحریک انصاف کے ایسے عناصر سے ایک محفوظ فاصلہ برقرار رکھنے کی جو مبینہ طور پر آٹا چینی بحران میں ملوث تھے اور اس سے اربوں روپے کمانے کا الزام ان پر لگا ہے۔ علیم خان اس سے قبل بھی اس وقت رانا ثناء اللہ سے سیاسی رابطے میں آئے تھے کہ جب انہیں عمران خان سے بڑھتے ہوئے اختلافات کی وجہ سے سائیڈ لائن کر دیا گیا تھا۔ جب رانا ثناء اللہ کو منشیات کے متنازع مقدمے میں گرفتار کیا گیا تھا تو علیم خان نے ٹیکسٹ میسج بھیج کر امید ظاہر کی تھی کہ وہ اس مقدمے میں باعزت بری ہو جائیں گے۔ مسلم لیگ نون کے لیڈر رانا ثناء اللہ سے رابطہ کیا گیا تو انہوں نے اس خبر کی تردید کرتے ہوئے کہا کہ میری علیم خان سے تفصیلی گفتگو ہوئی ہے اور ہم نے ملک کی موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال کیا ہے۔ رکن پنجاب اسمبلی عبداللہ علیم خان نے رانا ثناء اللہ سے رابطے کی خبر کی تردید کرتے ہوئے کہا تھا کہ ان کی رانا ثناء اللہ سے کسی قسم کی کوئی بات چیت نہیں ہوئی اور اس سلسلے میں شائع ہونے والی خبر مکمل طور پر من گھڑت ہے۔ انہوں نے یقین ظاہر کیا کہ رانا ثناء اللہ نے بھی اس طرح کا کوئی بیان نہیں دیا ہوگا۔ عبدالعلیم خان نے وضاحت کرتے ہوئے مزید کہا کہ وہ تحریک انصاف کا حصہ تھے، ہیں اور انشاءاللہ ہمیشہ رہیں گے۔ انہوں نے ہر مشکل وقت میں عمران خان کا ساتھ دیا اور آئندہ بھی دیتے رہیں گے۔ جہاں تک انہیں کسی قسم کی ذمہ داری دیے جانے کا تعلق ہے تو اس کا فیصلہ بھی وزیراعظم عمران خان نے کرنا ہے۔ انہیں جب جہاں ضرورت محسوس ہوئی میں حاضر ہوں گا۔ تو مزید سامعین گرامی، امید کرتا ہوں کہ یہ انفارمیٹو ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آتی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل بٹن کو دبا لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کو آپ دیکھ سکیں۔